दहशत गर्दों के खिलाफ फैसला कुन कार्रवाई करे। कौमी और पंजाब असम्बली में बलोचिस्तान की सूरत हाल पर करारदाद मंजूर। कौमी असम्बली में मंजूर करारदाद में दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में सियासत से बालातर कौमी इत्तेहाद को नागुज़ीर करार दिया गया। रियासत अपने अनासिर के खिलाफ जीरो टॉलरेंस के उसूल पर फैसला कुन कार्रवाई करे। दहशत गर्दों की बैरूनी सरपरस्ती के वाज़ेह शवाहिद हैं। ऐवान मुतालबा करता है कि बैरूनी सरपरस्तों, अंदरूनी सहूलतकारों, फंडिंग और प्रोपेगेंडा के खिलाफ फौरी, जारहाना, मरबूत और मौसर कौमी रद्द-ए-अमल यकीनी बनाया जाए। रियासत अपने अवाम के तहफ़्फ़ुज़, अमन और कौमी सलामती को हर सूरत यकीनी बनाएगी। शहरी आबादी, ख़वातीन और बच्चों पर हमले नाकाबिले मुआफ़ी जराइम हैं। पंजाब असम्बली में मंजूर की गई करारदाद में कहा गया कि ये ऐवान इस आज़म का इयादा करता है कि सूबा पंजाब बलोचिस्तान के अवाम के शाना बशाना खड़ा है। दहशत गर्दी के खिलाफ कौमी जिद्दोजहद में किसी किस्म की कमजोरी, मसलहत या दबाव कबूल नहीं किया जाएगा। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं BLA चंद शरपसंदों का टोला है जो सूबे को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं, लेकिन ये कभी कामयाब नहीं होंगे। सिक्योरिटी फोर्सेस अलर्ट थीं, इसलिए बड़े नुकसान से बच गए। भारतीय मीडिया को भी बलोचिस्तान का बुखार बिला वजह नहीं चढ़ा हुआ। इन लोगों को बुरी तरह शिकस्त होगी। अता तारड़ ने वज़ीर आज़म से वज़ीर आला KP की मुलाकात बर्फ पिघलने के मुतरादिफ करार दी। BLA तो एक चंद लोगों का टोला है जो शरपसंदी चाहते हैं, जो सूबे को नुकसान पहुंचाना चाहते हैं और लोगों को गुमराह करना चाहते हैं। ये कभी कामयाब नहीं होंगे। और बलूचिस्तान का सूबा, उस पर आप देखें कि सिक्योरिटी फोर्सेस अलर्ट थे तो हम बहुत बड़े नुकसान से बच गए। इनका कोई दीन ईमान मज़हब नहीं है, इनका कोई नज़रिया नहीं है। ये सिर्फ़ और सिर्फ हॉस्टाइल एलिमेंट से पैसे लेके और शरपसंदी करना चाहते हैं। आपका क्या ख्याल है कि भारतीय मीडिया बलूचिस्तान क्यों करता है? उसको बलूचिस्तान का बुखार क्यों चढ़ा हुआ है? इसलिए चढ़ा हुआ है बिकॉज ये हॉस्टाइल एलिमेंट्स चाहते हैं कि बलूचिस्तान का अमन ख़राब हो। उनको पता है कि बलूचिस्तान में बहुत पोटेंशियल है। तो इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे कि ये BLA को बुरी तरह से बहुत आइस ब्रेक हुई है कि वज़ीर आज़म ने पहले बहुत मरतबा कहा कि जी आप आएँ बैठ के बात करें, और इस दफ़ा वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने दरख्वास्त की कि मैं मिलना चाहता हूँ। देखिए, गवर्नेंस में बेहतरी आएगी। दरख्वास्त की थी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने और वो आए, मगर वज़ीर आज़म की स्टैंडिंग ऑफर मौजूद थी। डॉक्टर तक रसाई बानी PTI का बुनियादी हक है। बानी PTI को डॉक्टर के हक से क्यों महरूम रखा गया है? सेनेट में अपोजिशन लीडर राजा नासिर अब्बास का कहना है कि बानी को उनकी मर्जी के डॉक्टर से चेकअप में आखिर क्या मसला है। अपोजिशन लीडर सेनेट ने तजवीज़ दी कि सेनेटर्स का वफ़द जेल का दौरा करे और देखे हकायक क्या हैं। वफ़द में हुकूमत और अपोजिशन के 2-2 या 3-3 सेनेटर्स शामिल हों। दूसरी जानिब पेशावर में यंग लीडर्स कन्वेंशन में तलबा ने वज़ीर आला को लाजवाब कर दिया। सुहेल आफरीदी की तकरीर के दौरान कहा, दूसरे सूबों में जाली हुकूमत है लेकिन KP में तो असली है। दूसरे सूबों में तरक्की हो रही है तो यहाँ क्यों नहीं हो रही? वज़ीर आला सुहेल आफरीदी मुस्कुराते रह गए। कहा, हमारी तरक्की ये है कि आप वज़ीर आला से सवाल कर रहे हैं। तरक्की से तवाई पर तरक्की माने पहले लगन कोई गई करा बस तरक्की करेदा आगा MNA NPS दी दावी पूर्ण औ दावी हुजूर तरक्की करेदा मुम पर 15 साल के खैबर पख्तूनख्वा ता दगा वर्कर च जमा खोर दत्त उदरी के वज़ीर आला ना सवाल कई का तरक्की मा वकलदा का शऊर च कमने माफ पलो खलको ता वर्कर च जमा यो खोर उदरी की आगा द सूबे द चीफ एग्जीक्यूटिव ना दगा सवाल कई। कन्वेंशन सेंटर के बाहर समा से गुफ्तगू में तलबा ने सारा माजरा बताया। आपको सुनवाते हैं। ऐसा लगा, मुझे ऐसा महसूस हुआ कि वो एक एग्जेजरेटेड किस्म का बयान था कि उसमें ज़्यादातर नफरत और इश्तियाल अंगेजी थी। मैंने उनसे ये सवाल पूछा कि अगर आप इतनी ज़्यादा बातें कर रहे हैं कि भाई दूसरों सूबों में जाली हुकूमत है, फॉर्म 47 से आई हुई हुकूमत है, तो फिर आप मुझे ये बताएं कि आपके सूबे में जो असली हुकूमत है, पिछले 15 साल से आपके सूबे ने तरक्की क्यों नहीं की? आपके जो इदारे हैं वो तरक्की पजीर होते जा रहे हैं, आपका सूबा बिल्कुल डाउन जा रहा है और दूसरे सूबे तरक्की कर रहे हैं। तो असली हुकूमत में तरक्की होनी चाहिए कि जाली हुकूमत में? तो उन्होंने जो है ना जवाब में मुझे ये कहा कि आप तरक्की किसको कहते हैं? आप तरक्की अगर ये तरक्की है कि भाई आप मुझसे सवाल कर रहे हैं, तो सवाल तो उन्होंने पहला पूरा सुना नहीं ना। उनके पास ये था कि वो मुझे माइक देते, सवाल का जवाब उन्होंने पूरा नहीं दिया, बल्कि उन्होंने मुझे ये कहा कि यू मे बी ऑफ द ANP और जमात इस्लामी बट एवर।
آپ کی ذمہ داری جیل کے باہر جا کر بیٹھنا نہیں، کے پی کے عوام کی خدمت کرنا ہے۔ لوگ فتنہ فساد سے تنگ آ چکے، پی ٹی آئی کی کال پر لوگوں نے کان نہیں دھرا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی گفتگو، کہا ماضی کے چند برس میں سیاسی اختلافات کو دشمنی میں بدلا گیا، املاک کو جلانا سکھایا گیا، نوجوانوں کو فتنہ فساد کی تربیت دی گئی۔ پچھلے چند سال ہماری جو یوتھ ہے، جو انہوں نے دیکھا کہ دنگا کیا ہوتا ہے، فساد کیا ہوتا ہے، انتشار کیا ہوتا ہے، گالی گلوچ کیسے کی جاتی ہے، کیریکٹر اسیسینیشن کیسے کی جاتی ہے، کسی کو چور ڈاکو کہنا کتنا آسان ہے، کسی کی پگڑی اچھالنا کتنا آسان ہے۔ ان کو یہ بتایا گیا تھا کہ جو ملکی املاک ہیں ان کو جلانا جو ہے وہ اس کو سیاست کہتے ہیں۔ ان کو یہ بھی سکھایا گیا تھا کہ پرفارمنس نیل ہو، بے شک بیانیہ بس بنانا ہے، نیریٹو بس بنانا ہے، چاہے وہ نیریٹو 100% جھوٹ ہو۔ لوگ اتنے تنگ آ چکے ہیں اس چیز سے کہ اب وہ جلسوں میں بلاتے رہتے ہیں، آوازیں دیتے رہتے ہیں، فریادیں کرتے رہتے ہیں۔ لاہور کے 3 دن چکر کاٹ کے گئے اسی آس میں کہ شاید کوئی نکل آئے، لیکن لوگ نہیں نکلے۔ آپ کی صرف ذمہ داری جیل کے باہر جا کے بیٹھنا نہیں ہے، وہاں پر جو خیبر پختونخوا کے کروڑوں عوام سفر کر رہے ہیں ان کے لیے آپ جواب دیں۔ اب آپ کو بتائیں کہ پنجاب پولیس کا کمانڈر 3 سال بعد تبدیل، ایڈیشنل آئی جی اسپیشل برانچ راؤ عبدالکریم کو آئی جی پنجاب تعینات کر دیا گیا۔ سبکدوش آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کو ڈی جی ایف آئی اے کی سربراہی سونپ دی گئی۔ پنجاب پولیس کے نئے سربراہ راؤ عبدالکریم کا تعلق نواب شاہ سے ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے 1996 میں ایس ایس پی کی حیثیت سے پولیس سروسز میں قدم رکھا۔ پنجاب پولیس کے سربراہ کی حیثیت سے تقرری سے قبل راؤ عبدالکریم ایڈیشنل آئی جی اسپیشل برانچ تعینات تھے۔ آپ کو مزید بتائیں تو انہوں نے ایڈیشنل آئی جی پی ایچ پی، کمانڈنٹ پنجاب کانسٹیبلری اور آر پی او گجرانوالہ کے عہدوں پر بھی خدمت سر انجام دی۔ لاہور، گجرانوالہ اور شیخوپورہ میں ایس ایس پی رہے۔ میاں والی، قصور اور جھنگ میں ڈی پی او کے فرائض بھی بخوبی نبھائے۔ اس کے علاوہ راؤ عبدالکریم نے آئی جی پنجاب کا چارج سنبھال لیا۔ سی پی او آمد پر پولیس کے چاق چوبند دستے نے سلامی دی۔ میڈیا سے گفتگو میں راؤ عبدالکریم نے کہا کہ کرائم کنٹرول کرنا اولین ترجیح ہے، تھانہ کلچر میں مزید بہتری کی ضرورت ہے، پالیسی بہت واضح ہے، جو کام کرے گا وہی رہے گا۔ کسی بھی پولیس آرگنائزیشن کا مین بیسک فنکشن ہے وہ ہمیشہ سے یہی ہوتا ہے کہ لا اینڈ آرڈر مینٹین کیا جائے، کرائم کو کنٹرول کیا جائے۔ ان دونوں چیزوں کا مقصد یہ ہے کہ جو عوام کی خدمت۔ تھانہ کلچر میں بہت بہتری آئی ہے اور بہت سی کی ابھی جگہ موجود ہے۔ ایمانداری کے ساتھ سرکاری کام کرے گا وہ ٹیم کا حصہ رہے گا۔ ایک اور اہم معاملہ، لوٹی ہوئی قومی دولت کی سرکاری خزانے میں واپسی، جعلی پینشن کیس میں نیب کی بڑی ریکوری۔ حیدرآباد میں اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ کے گریڈ 18 کے سابق ایڈیشنل ڈائریکٹر مشتاق کے انتقال کے بعد بیوہ سے ریکوری۔ نیب نے بیوہ کی پلی بارگین کی درخواست پر 2 ارب 67 کروڑ مالیت کے لوٹے گئے اثاثے واپس لے لیے۔ اس کے علاوہ 4.5 کلو سونا، 49 لاکھ روپے نقد، 1.5 کروڑ روپے کے انعامی بانڈز اور 10 لاکھ روپے کے سیونگ سرٹیفکیٹس بھی شامل ہیں۔ مزید آپ کو بتائیں تو 1 کروڑ 72 لاکھ روپے کی 6 لگژری گاڑیاں بھی ریکور کی گئیں۔ شادی ہال کے 50% شیئرز، 2.5 ارب کی 50 ایکڑ زرعی زمین اور درجنوں دکانیں بھی ضبط کر لی گئیں۔ جائیداد کراچی، حیدرآباد اور جام شوروں میں موجود تھی۔ نیب نے اثاثے سندھ حکومت کے سپرد کر دیے۔ ریفرنس میں 1 ملزم کی حد تک نیب کی کارروائی مکمل۔ اس کے علاوہ اب دیگر ملزمان کے خلاف انکوائریز جاری ہیں۔ جعلی پینشن کیس نیب کی بڑی ریکوری ہے۔ سابق ایڈیشنل ڈائریکٹر مشتاق انتقال کے بعد بیوہ سے ریکوری کر لی گئی ہے۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان سے پاکستان میں کینیڈا کے ہائی کمشنر طارق علی خان کی ملاقات، 2 طرفہ تجارت، سرمایہ کاری اور موٹر وے منصوبوں پر تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ عبدالعلیم خان نے مارچ میں تجارتی وفود کے تبادلوں کی تجویز دے دی۔ ملاقات کے دوران کینیڈین ہائی کمشنر نے کہا کہ کینیڈین حکومت پاکستان کے ساتھ 2 طرفہ تجارت کو مزید بڑھانے کی خواہاں ہے۔ ٹورنٹو میں آئندہ ماہ اسمال بزنس کنونشن میں منعقد ہو رہا ہے۔ کینیڈین کمپنیاں بدلتے تقاضوں کے مطابق پاکستان میں سرمایہ کاری کر سکتی ہیں، لائیو سٹاک، زراعت اور دیگر شعبوں میں سرمایہ کاری میں دلچسپی رکھتے ہیں۔ وفاقی وزیر عبدالعلیم خان نے کہا پاکستان مختلف شعبوں میں پیداوار بڑھانا چاہتا ہے، نجی شعبے کو آگے لایا جا رہا ہے۔ ملاقات میں کراچی، حیدرآباد اور سکھر موٹر وے کی تعمیر پر بھی گفتگو ہوئی۔ عبدالعلیم خان نے کہا کہ نئی موٹر وے کو کراچی پورٹ سے منسلک کیا جا رہا ہے، جو سرمایہ کاری کا نادر موقع ہے۔ کھاریاں سے راولپنڈی موٹر وے سرمایہ کاری کے لیے اوپن ہے
اور اسے 6 لین کیا جائے گا، جبکہ مانسہرہ، ناران، کاغان، چلاس اور گلگت موٹر وے بھی اہم منصوبہ ہے۔ عبدالعلیم خان نے کہا کہ کینیڈا اور پاکستان کی بزنس کمیونٹی کے وفود کا تبادلہ ممکن ہے اور کینیڈین سرمایہ کاروں کو پاکستان آ کر کاروباری مواقع دیکھنے چاہیے۔